اللہ الرحمن الرحیم اشرہ ذوالحج کی سب سے خوبصورت دعا جسے صحابہ اکرام بازار میں پڑھتے تھے دعا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد پھر پڑھ لیں اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد ہر روز آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے اور خاص طور پر عید کے تین دن آپ نے اس کو کثرت کے ساتھ پڑھنا ہے